दो यादाश्तें हैं, इसको मिक्स नहीं करना चाहिए हमें। एक यादाश्त है हमारी बॉडी की, ब्रेन वाइज, इसका आसमान की यादाश्त से कोई ताल्लुक नहीं। अच्छा, सही। क्योंकि इसकी यादाश्त इसके मुशाहिदे से शुरू होती है। जब ये बच्चा होता है, हम बच्चे होते हैं और हम देखना शुरू करते हैं, तो फिजिकल वर्ल्ड जी 2 साल की उम्र के बाद से हमारा हाफिजा एस्टैब्लिश होना शुरू होता है। रफली साइंस ये कहती है 2 साल 3 साल 4 साल भी कहती है, कुछ केसेस में कुछ एक्सेप्शन भी होते हैं। बट हमने इस ब्रेन से अपना हाफिजा रिकॉल नहीं करना, रूह से करना है। लेकिन अच्छा मजे की बात बताता हूँ, साइंस क्या कहती है। जो साइंस के लोग हैं वो कहते हैं कि डीएनए में सारी इन्फॉर्मेशन ट्रेवल होती है। अच्छा मजे का एक्सपेरिमेंट मुझे याद आ गया साइंस का। एक साइंसदान ने क्या किया, एक मेज बनाई जिसको लेबिरिंथ कहते हैं, जिसमें वो क्या कहते हैं उसको उर्दू में, भूल उसने क्या किया, उसमें 4-5 चूहे डाले, मेल फीमेल, और उसने एक पनीर का टुकड़ा रख दिया एंड पे कि ये अब रास्ता ढूंढेंगे, और उसने कैमरा लगा के उनको ऑब्जर्व करना शुरू कर दिया। और अब उनको स्टडी भी कर रहा हूँ। वो चूहे जाते हैं एक दिन लगाते हैं, 2 दिन लगाते हैं, ढूंढते 3-4 दिन के बाद वो पहुंच जाते हैं उस तक। अब उसने वो चूहे उठाए और उसने उनकी ब्रीडिंग शुरू कर दी। उसके बाद उन चूहों के बच्चे पैदा हुए। वो बच्चे थोड़े बड़े हुए तो उसने उसी लेबिरिंथ में, भूल भुलैया में वो डाले। वो बच्चे पहली ही गो में सीधा उधर पहुंच गए। अच्छा, उन्होंने कोई गलती नहीं की। उन्होंने वो 2-4 टकरें जो फालतू की थी वो नहीं मारी, जो उनके माँ बाप मारते थे। ये होता है साइंटिफिकली इस बॉडी का डेटा ट्रैवल होना, डीएनए के थ्रू जो ट्रैवल होता है। तो अगर हमने यादाश्त रिकॉल करनी है इस रास्ते से भी, तब भी हम आदम अलैहिस्सलाम तक पहुंच सकते हैं। जब सजदा हो रहा था इब्लीस का और नहीं किया था उसने, क्योंकि आदम अलैहिस्सलाम तो अपनी बॉडी के साथ मौजूद थे। So technically, if we are to access the memory of our forefathers and the father of all, तो हम इब्लीस के मोमेंट पे भी पहुंच सकते हैं। There are both ways to access this information. ये अल्लाह ताला कुरान में और तमाम किताबों में और अंबिया अलैहिस्सलाम के थ्रू पहुंचा रहे हैं। याद करो, तो करते आपको याद आ जाएगा। दूसरा तरीका ऑफ कोर्स ये है कि हम एक्सेस, ये जो सूफिया का तरीका है, तज़किया नफ्स करना शुरू करें, हमको दुआएं करें, और फिर उसमें हमें फिर क्या रियल में आएगा या ख्वाब में आएगा? नहीं रियल में। ख्वाब क्यों आएगा? ख्वाब भी आ सकता है। अल्लाह हमारी रूह ख्वाब में हमें कुछ। देखिए मैं कहता हूँ ये दोनों रास्ते ना लें। अच्छा, सही। आसान रास्ता है, मान लें, फिजिकल वर्ल्ड मान लें कि कुरान सच्चा है। अगर मैं मान जाऊं ना, मुझे मेरे आसपास रिश्तेदार कोशिश कर रहे हैं याद दहानी कराने की, याद करो याद, तुम ऐसे थे, तुम वैसे, मैं याद, मैं कहूंगा मुझे याद करने की जरूरत नहीं, मैं तुम पे यकीन कर लूंगा। तुम पे यकीन करूंगा तो मेरा ऑटोमेटिकली वो लिंक्स जुड़ते जाएंगे जो तुम बताते जाओगे। लेकिन फिर तुम मुझे बिल्कुल सही गाइड करना, हादी पे ठीक हो। अल्लाह ताला ने कहा हिदायत मैं देता हूं, यहां तक कहा कि हिकमत भी मैं देता हूं। जी वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ये आपने एक वीडियो क्लिप भेजा है और इसके अंदर आपने पूछा ये इस शख्स को आप जानते हैं या इसके बारे में कोई है आपका मुशाहिदा, तो बताएं ये कौन है और ये बात क्या कर रहे हैं। तो ये असल में साहिल अदीम साहब, शायद आप जानते ही हो उनको। तो ये साहिल अदीम साहब के भाई हैं। तो ये आजकल पॉडकास्ट और मुख्तलिफ जगहों के ऊपर ये लॉन्च हुए हुए हैं। तो ये समझ लें कि कुरान पाक की और इस्लाम की वो मन मानी तशरीहात कर रहे हैं जो कि इनसे पहले जो है वो हमें नबी अलैहिस्सलाम नहीं बता के गए, या हमारे मुहद्दिसीन वगैरह जो हैं वो नहीं उस तरह की तशरीहात बता के गए। जैसे जो वीडियो क्लिप आपने शेयर किया है, मैं वही देख रहा था। तो आप उसमें देखें कि अल्लाह ताला ने अगर किसी चीज़ के बारे में कहा है कि आप याद करो कि उस वक्त क्या मामला हुआ था, तो वो उसमें ये नहीं है कि अल्लाह ताला इंसानों को ये कह रहे हैं कि तुम्हारी मेमोरी के अंदर ये चीज़ स्टोर है और उसमें से निकाल के ये चीज़ याद कर लो तो आप उस पर पहुँच जाओगे। आप ये देखें ना, एंकर ने बड़ा ज़बरदस्त उससे सवाल किया और आखिर में वो खुद भी मान गया कि जनाब कुरान पाक पे बस ईमान ले आए। पहले कहता नहीं, तज़किया नफ्स के ज़रिए से, सूफिया के ज़रिए से आप पहुंच सकते हैं। यानी पहले उसने चूहों की मिसाल इंसानों पे फिट कर दी। और यही काम जो है समझ लें लिबरल सेकुलर्स भी करते हैं कई दफ़ा, कि वो बंदरों की और इंसानों के मिला के और इस तरह की बातें करना शुरू कर देते हैं कि जनाब इनके डीएनए में ऐसा हो गया तो ऐसे भी है। हालांकि ये इस्टेब्लिश्ड फैक्ट नहीं है कि अगर आपकी पिछली नस्ल ने कोई नॉलेज लिया या आपके माँ बाप ने कोई नॉलेज लिया, वही एज इट इज़ नॉलेज जो है वो, या उसका कुछ हिस्सा जो है वो आपके डीएनए के अंदर ट्रैवल हो जाएगा और आप उसको एक्सेस भी कर लेंगे, ठीक है ना, आप उसकी डिकोडिंग कर लेंगे। ऐसा कोई इस्टेब्लिश फैक्ट ना साइंस ने अब तक प्रूव किया है, ना फलसफे ने, ना किसी और चीज़ ने, ना मज़हब ने, ठीक है ना। तो इसलिए ये जब रास्ते इस तरह के अपनाते हैं, और आपको जैसे मिसाल है इस वीडियो के अंदर ये भी बता रहे थे कि जनाब अल्लाह ताला ने जिस वक्त जो है वो इब्लीस को सजदा करने का हुक्म दिया और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के हवाले से वाक़या, तो उसको इससे लिंक कर रहे थे चूहों वाली बात से, कि जनाब जैसे उनकी मेमोरी हो गई थी और वो अगली नस्ल के अंदर ट्रांसफ़र हो गया और उन्होंने जल्दी उस टास्क को अचीव कर लिया। वो बिल्कुल एक फ़र्क चीज़ है। अगर हम उस मिसाल को भी देख लें तो वो किसी भी लिहाज से ना नबी अलैहिस्सलाम के दीन के ऊपर फिट आती है, ना इंसानों के ज़ाहिरी तौर पे फिट आती है। मिसाल के तौर पे एक बाप ने वो कोई अच्छा शूटर था और उसने जनाब
کسی کو مار دیا, ٹھیک ہے نا, مثال ہے وہ آرمی میں تھا, کسی ایسے ادارے کے اندر تھا, اور اس کی شوٹنگ سکلز یہ چیزیں بڑی اچھی تھیں. اب یہ لازمی نہیں ہے کہ اس کا بیٹا بھی شوٹر ہی بنے گا, ٹھیک ہے نا, یا اس کا نشانہ بھی اچھا ہوگا, وہ اچھی سنائپر گن چلا سکے گا, ایسا بالکل نہیں ہوگا. ہاں یہ ضرور ہے کہ اپنے باپ کی وجہ سے اس کو گھر کے اندر ایک سکل مل رہی ہوگی, تو وہ اس کو لرن کرنے کے اندر آسانی ہوگی اور موٹیویشن بھی ہوگی کہ بھائی میرا باپ بھی اگر اس لیول پہ تھا تو میں بھی اس لیول کو اچیو کر سکتا ہوں, میں اس کو بھی کراس کر کے آگے جا سکتا ہوں, ٹھیک ہے نا. لیکن یہ نہیں ہوگا کہ ہر دفعہ ایسا کوئی پرنسپل ہوگا. میں آپ کو چھوٹی سی مثال دیتا ہوں, علامہ اقبال کتنے بڑے شاعر ہیں, لیکن علامہ اقبال کا بیٹا, ٹھیک ہے, بالکل فارغ ہے, ان سے بالکل سمجھ لیں کہ اپوزٹ ہے, ٹھیک ہے نا. تو بالکل فکر کے لحاظ سے بھی اور سکل کے لحاظ سے بھی اور شاعری کے لحاظ سے بھی, یعنی آپ کوئی معاملہ دیکھ لیں اس کے اندر ہمیں وہ بندہ علامہ اقبال کے بالکل برعکس نظر آئے گا, یعنی بالکل ٹوٹلی ڈس ایگریمنٹ میں اور ان سب چیزوں کے اندر. اگر ڈی این اے ٹریولنگ اور اس طرح کی چیزیں ہوتی, کوئی فیکٹ ہوتا کہ اس کی سکل اس میں آ جاتی یا کچھ نہ کچھ اس کا حصہ آ جاتا ڈی این اے کے اندر, تو علامہ اقبال کا بچہ کیوں نہیں اس طرح بن سکا. پھر اسی طریقے سے اور بہت ساری چیزیں, مثال ہے ابو جہل ہے, اسلام اس نے قبول نہیں کیا, ٹھیک ہے. اگر اسی کا ڈی این اے ٹریول ہوا ہوتا اس کے بچے کے اندر, عمر بن وہ جو تھا, مجھے اس وقت ذہن سے نکل گیا اچانک نام, شاید یاد آ جائے آگے چل کے, تو جو اس کا بیٹا تھا ابو جہل کا, عمر بن ہشام کا, تو وہ اس نے تو اسلام قبول کر لیا نا, اور اپنے باپ کے مرنے کے بعد کچھ دیر میں بعد ہی قبول کر لیا. کیا اس کو ڈی این اے کے اندر کوئی ریکالنگ یا اس طرح کی چیزیں ہوئی تھی؟ نہیں, اس نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو حق مان کے, اور اس کے ساتھ جو ہے وہ کچھ ایسے معاملات ہوئے کہ اس کو حق نظر آ گیا, تو اللہ تعالیٰ نے اس کو ہدایت کا بندوبست کر دیا اور وہ اس نے اسلام قبول کر لیا. یعنی آپ یہ دیکھیں کہ قرآن پاک کے اندر اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے بھی سمجھ لیں کہ تشفی رکھی, ان کے لیے جو ہے نا وہ ان کے لیے سمجھ لیں ڈھارس بندھائی, جب ان کے اپنے گھر میں خاندان کے قریبی لوگ, ان کے رشتہ داروں میں سے کچھ لوگ, اور جیسے نبی علیہ السلام کے رشتہ داروں میں ابو سفیان ایک تھا, ایک تو ابو سفیان بن حرب نہیں, حضرت معاویہ کے والد, ایک اور ابو سفیان تھے, ٹھیک ہے نا, غالباً ابو سفیان بن حارث تھا ان کا نام. وہ بڑے قریبی تھے اور اتنے ہی بڑے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دشمن تھے. تو لیکن وہ شکر ہے فتح مکہ سے پہلے یا اس کے قریبی مسلمان ہو گئے. لیکن اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو ڈھارس بندھائی کہ آپ جن لوگوں کو اسلام کی دعوت دے رہے ہیں, اگر وہ قبول نہیں کرتے تو یہ آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے, آپ کا کام تو بس پہنچا دینا ہے. اب یہ اللہ کا کام ہے کہ اس کو ہدایت کے لیے چنتا ہے یا ہدایت کس کو دے دیتا ہے, ٹھیک ہے نا. یعنی نبی علیہ السلام کو صرف تسلی دینے کے لیے ان کی جو محنت تھی اس کو جو ہے وہ سپورٹ کرنے کے لیے کہ آپ بس اپنا کام کریں, آگے جو ہے ہدایت قبول کون کرے گا, جو حق کو قبول کرنے والا ہوگا, یا اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کو جو ہے وہ رستہ کی توفیق اور اس طرح کی ساری چیزیں, اور یہ اللہ کا کام ہے اصل میں, اللہ ہدایت ان لوگوں تک پہنچا رہا ہے, ٹھیک ہے. تو یہ چیزیں کبھی بھی اللہ تعالیٰ نے نہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو بتائیں, نہ ہی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہیں کہ جناب یہ ڈی این اے ٹریولنگ میں کوئی اس طرح کی چیزیں. ہاں یہ ضرور ہے, مثال ہے حاتم طائی تھا, ٹھیک ہے نا, حاتم طائی کا پورا خاندان جو ہے سخاوت کے لیے مشہور سمجھا جاتا ہے. آگے اس کا بیٹا جو ہے حاتم طائی نے اسلام قبول نہیں کیا, عدی بن حاتم نے اسلام قبول کر لیا, ٹھیک ہے نا, اور وہ بھی سخاوت کے اندر مشہور تھے, ٹھیک ہے نا, ان کا پورا خاندان ہی اسی چیز میں مشہور تھا. تو وہ ایک سکل, ایک اچھی چیز اگر خاندانی ٹریول ہو رہی ہے تو وہ پھر اس لیگیسی کو وہ لوگ لے کے چلتے ہیں, کیونکہ انہوں نے اس کو دیکھا ہوتا ہے. یہ نہیں ہوتا کہ چوں والی مثال دے ذریعہ ہاشمی صاحب, اور وہ کہیں کہ جناب چونکہ وہ پنیر ان کے ماں باپ نے ڈھونڈ لیا تھا تو اگلی نسل اس سے بھی جلدی ڈھونڈ لے گی, سیدھا سیدھا جا کے ڈھونڈ لے گی, ایسا نہیں ہوگا, ٹھیک ہے نا. اگر ماں باپ نے اپنے بچوں کو وہ چیز اس کی جو ہے سکل یا وہ چیزیں تھوڑی سکھائی ہوئی, ٹھیک ہے, تو ان کے لیے زیادہ اور آسانی ہو جائے گی. جیسے عدی بن حاتم کے اگر والد حاتم طائی کے اسلام قبول نہیں کیا, لیکن ان کے ہاں سخاوت تھی, ان کے خاندان میں انہوں نے اپنے بچوں کو بھی سکھائی, تو وہ سخاوت چلتی گئی ان کے خاندان میں. اسی طرح نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بھی خاندان میں سخاوت تھی, ٹھیک ہے نا. تو وہ اس لیول کی سخاوت ہوئی کہ حاتم طائی کا خاندان جو ہے وہ اس سخاوت کو دیکھ کے جو ہے وہ اس نے اسلام قبول کر لیا. حاتم طائی کی جو بہن تھی
ان کے ساتھ ایسا سخی نبی علیہ السلام نے اس کو سلوک کیا، اللہ کے چاہتے تو کچھ بھی کر سکتے تھے ان کے ساتھ، ان کو باندی بنا سکتے تھے، کچھ بھی کر سکتے تھے، لیکن ایسا حسن سلوک کیا نبی علیہ السلام نے اس کی بہن کے ساتھ حاتم طائی کی کہ اس نے اپنے بھائی کو بھی جا کے جھنجھوڑا کہ تم کن لوگوں کے خلاف ہو رہے ہو، ٹھیک ہے نا. تو وہ نبی علیہ السلام اپنے خاندان سے بھی زیادہ بڑھ گئے سخاوت کے اندر، اور اپنے جو ہے وہ سمجھنے کے عزیز رشتہ داروں کے علاوہ حاتم طائی سے بھی اوپر چلے گئے سخاوت کے اندر، ٹھیک ہے نا. نہیں تو نبی علیہ السلام کی خاندان حاتم طائی کے خاندان کی سخاوت سے مطلب اوپر نہیں سمجھے جاتے تھے، ٹھیک ہے نا. لیکن نبی علیہ السلام جب آئے تو انہوں نے ان کو بھی کراس کر دیا، کیونکہ ان کے خاندان میں جو ہے وہ انبیاء کا معاملہ تھا نبی علیہ السلام کے. تو اس لیے یہ چیزیں جو ہیں نا، اس کو ڈی این اے ٹریولنگ اور اس چیزوں کے نام نہیں دیا جا سکتے. تو کچھ چیزیں ہوتی ہیں وہ خاص اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ بندوں کو عطا کر دیتا ہے، تو ان کو کچھ چیزیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے بتائی بھی جا سکتی ہیں. لیکن ہر بندے کا یہ نہیں معاملہ ہوتا کہ آپ چوہوں والی مثال دے کے تو انسانوں کو یہ سمجھا رہے ہو کہ جناب اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ قرآن کے اندر اگر آدم ابلیس کا قصہ بتایا تو آپ اس کو کوشش کریں تو وہ آپ کو یاد بھی آ سکتا ہے اس دنیا کے اندر سے جا کے. واللہ عالم بالصواب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.